ضرورت رشتہ 25 سالہ معزز کاروباری کشمیری فیملی کی گریجویٹ بیٹی پاکستانی نژاد امریکن نیشنل قد 5 فٹ 4 انچ حالیہ مقیم نیو جرسی امریکہ جن کا ایک بھائی اور ایک بہن دونوں شادی شدہ ہیں کے لیے رشتہ درکار ہے امریکہ میں ہی مقیم ہم پلہ فیملیز رابطہ کر سکتی ہیں لڑکے کی حد عمر 30 سال ڈاکٹرز لائرز یا کاروباری حضرات رابطہ کریں والدین یا سرپرست با اعتماد انداز میں بما کوائف شاہ زنجانی سے رابطہ فرمائیں سکرین پر نظر آنے والے نمبر پر ایسی فیملیز کو ترجیح دی جائے گی جو پاکستانی نژاد مگر امریکہ میں مقیم ہوں